جب ہمارے دور میں یہ نیب کام کر رہا تھا تو 3-4 میٹنگز ہوتی تھی جس کے اندر یہ ڈسکشن ہوتی تھی, اور اس میٹنگس کے اندر ایجنسیوں کے لوگ بھی ہوتے تھے, وائس آئی کے بیٹھے ہوتے تھے, ڈی جیز بیٹھے ہوتے تھے, سینئر لیول بیٹھے ہوتا تھا, اور کبھی کبھی کیسز بھی ڈسکس ہوتے تھے, میرٹس دیکھے جاتے تھے. اب یہ جو کیس بنایا گیا تھا مفتا اسماعیل کے اوپر اور شاہد خاقان کے اوپر اور ایون احسن اقبال کے اوپر, میرے تو دونوں سے, تاکہ شاہد خاقان بھائی صاحب مجھ سے ویسے ہی بہت زیادہ وہ تھوڑے سے زچ ہوتے تھے, پتہ نہیں کیوں, آئی ڈونٹ نو, لیکن میں نے ہر میٹنگ کے اندر یہ کہا کہ شاہد خاقان عباسی اور یہ کیس فضول کیس ہے, اس میں کچھ نہیں, اس میں کچھ بھی نہیں ہے. سملرلی جو کیس تھا احسن اقبال کا, وہ آئی تھنک ان کے ناروال یونیورسٹی والا, دیکھیں یہ جو کیسز ہوتے ہیں یہ اس میں بھی کچھ نہیں تھا, فضول کیسز ہوتے ہیں یار. دیکھیں نا مثال کے طور پہ ان کیسز کو اب ثابت کیا ہے, اب میں کہتا ہوں جی یہ میں یہاں کا وزیر ہوں یا اس علاقے میں یونیورسٹی بنے گی, تو اب میرے اوپر آپ کیسے ثابت کریں گے کہ اس یونیورسٹی کے جو لینے دینے میں میں, دیکھیں وہ پی ڈبلیو ڈی کا کام ہے یا دوسری وزارت کا کام ہے.